अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीन आशिक। दो तस्वीरें स्क्रीन पर नजर आ रही हैं आपको। एक तस्वीर है वालिद साहब की जिनका नाम है मोहम्मद असगर अली, और दूसरी तस्वीर है वालिदा साहिबा की जिनका नाम है सरवर सुल्ताना साहिबा। वालिदैन ने पहली मर्तबा साथ बैठकर बहुत सी ऐसी बातें बताई हैं जो इससे पहले कहीं भी ना रिपोर्ट हुई, ना कहीं पर उनका जिक्र हुआ। ये मौत तबई मौत नहीं है, ऐसा लगता है कि इनको कत्ल किया गया है। वालिदैन को शक किस पर है, सारी तफसीलात बताऊंगी। इससे पहले हुमैरा के भाई नवीद ने और वालिदा ने बड़ी मुख्तसर सी मीडिया टॉक तो की थी, लेकिन डिटेल से कुछ बात नहीं की। लेकिन अब पहली मर्तबा वालिद साहब ने भी मीडिया के साथ गुफ्तगू की है और वो तमाम बातें और उनका जवाब दिया है। मैं वन बाय वन एक एक पॉइंट करके आपके सामने साबका स्टेटमेंट, मौजूदा स्टेटमेंट रखूंगी, फैसला आप करेंगे। मेरे लिए मोहम्मद असगर अली साहब काबिल एहतराम इंसान, और मेरे लिए सरवर सुल्ताना साहिबा भी काबिल एहतराम मोहतरमा है। वालिद ये भी कहते हैं कि 8 जुलाई को रात 10 बजे जब मैं अपने क्लिनिक पर पेशेंट्स को देख रहा था तो उस टाइम मुझे हमारे डिफेंस से एक रिश्तेदार हैं, रिलेटिव्स हैं, उन्होंने कॉल की और कहा कि अंकल आपने टीवी देखा है, हुमैरा की मौत के हवाले से टीवी चैनल पर खबरें चल रही हैं कि उसकी लाश मिली है, पता है आपको? तो मैंने कहा कि नहीं, मुझे तो नहीं पता। फिर उन्होंने कहा कि आप चेक करें। मैंने फौरन से अपने बेटे को आवाज दी जो कि उस टाइम फार्मेसी पर मौजूद था, और कहा कि नवीद जरा चेक करो, ऐसा कहते हैं। तो नवीद ने कहा कि मैं देखता हूँ। मैं तो हैरान और परेशान हो गया कि ये क्या कह रहे हैं। नवीद फौरन आया, नवीद ने चेक किया तो बिल्कुल टीवी चैनल पर हुमैरा से रिलेटेड खबरें चल रही थी, लाश से रिलेटेड खबरें चल रही थी और वीडियो भी चल रही थी। मुझे यकीन नहीं आया। ये सुनने के बाद मैं अपने घर आ गया और आकर इसकी वालिदा के पास गुमसुम बैठ गया। इतने में मुझे पुलिस की कॉल आ गई और उन्होंने मुझे ये कहा कि आप हुमैरा असगर के वालिद हैं। मैंने कहा बिल्कुल मैं उसका वालिद हूँ। फिर पुलिस ने ये कहा कि अपनी बेटी की लाश आके वसूल कीजिए, और फिर लाश के मुतल्लिक सूरत हाल डिटेल से उन्होंने मुझे फोन पर बताई। मैंने कहा कि आप तो ये कह रहे हैं कि लाश की हालत बहुत खराब है, रखने वाली नहीं है, तो फिर जरूरी तो ये है कि आप कानूनी तकाजे सबसे पहले पूरे करें। आप ये भी कहते हैं कि पहचान नहीं हो रही, तो आप पहले ये तो शनाख्त कर लीजिए कि क्या वाकई हुमैरा की लाश है, तो फिर हम जरूर आएंगे और ले जाएंगे। मैंने तो लवारिस लाश के मुतल्लिक किसी किस्म की कोई स्टेटमेंट नहीं दी। मेरे मुतल्लिक ये झूठ बोला गया है। यहाँ पर मैं आपको जरा वजाहत ये दे दूं, मैं इनकी इस बात से इत्तफाक बिल्कुल नहीं करती। चूंकि सहाफी ने साबका चीजें, मौजूदा चीजें और मैचिंग स्टेटमेंट्स की लाजमी करनी होती है, जो कि अच्छा साफी होता है, तो मैं अपनी कर रही हूँ ड्यूटी। आपको याद होगा कि पुलिस के साथ, नुमाइंदों के साथ गुफ्तगू हुई थी कि वालिद ने ये कहा था कि लवारिस लाश समझकर इसको दफना दो। आपको ये भी याद होगा कि बेटे ने ये भी कहा था एक स्टेटमेंट में कि कुछ दिन पहले मेरी फुफ्फो की डेथ हुई है, जिसकी वजह से मेरे वालिद साहब ट्रॉमा में हैं। इस ट्रॉमा में होने की वजह से उन्होंने ये कह दिया है कि लवारिस लाश करके दफना दो, क्योंकि वो इस टाइम ऑलरेडी फुफ्फो की डेथ की वजह से बहुत परेशान है। तो दो शहादतें तो ये आ गई कि आप कह रहे हैं कि मैंने लवारिस लाश नहीं कहा, आप ही के घर से आप ही का बेटा ये कहता है कि कहा। फिर पुलिस ने भी ये क्लियर कर दिया। अब अगली बात ये, वालिदा ने गुज़श्ता मीडिया बयान में कहा था कि हाँ जी, हमसे ये गलती हुई है कि हम कराची नहीं गए, हमने रिस्पॉन्स नहीं किया। ये भी कहा जा रहा है वालिद साहब की जानिब से कि मेरा इख्तलाफ सिर्फ और सिर्फ इतना था अपनी बेटी से कि मैं उसका चेक एंड बैलेंस रखता था। मैं जब भी उससे पूछता था वो आगे से कहती थी कि अब्बू मैं बच्ची नहीं हूँ, मैं इंडिपेंडेंट हूँ, आप बेफिक्र रहें। क्या मेरे मुतल्लिक कभी कोई गलत बुरी खबर आपको आई? आप मुझ पर भरोसा क्यों नहीं करते? जब वो बार बार ये कहती थी कि मैं इंडिपेंडेंट हूँ तो मुझे ये बात बुरी लगती थी। मेरा इतना सा इख्तलाफ था, इससे बड़ा मेरा मेरी बेटी के साथ कोई इख्तलाफ नहीं था। मुझे आपकी इस बात से भी इख्तलाफ है, मैं आपकी इस बात को भी नहीं मानती। वो इस तरह से साबित ये करती हूँ, आपने पुलिस से गुफ्तगू की, आपने सहाफियों से गुफ्तगू की, और गुफ्तगू के दौरान ये कहा था कि मेरा हुमैरा से 2 साल से राब्ता नहीं है।
ایک جگہ پر آپ کہتے ہیں کہ 2 سال سے آپ کا رابطہ نہیں ہے، ایک جگہ پر آپ کہتے ہیں کہ میرا تو میری بیٹی سے اختلاف ہی کوئی نہیں ہے، تو دونوں کے الفاظ میچ نہیں ہو رہے، اسٹیٹمنٹس مل نہیں رہی ہیں، کہیں کچھ اور کہیں کچھ۔ اس کے ساتھ ساتھ والد صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ مجھے شوبز کے جوائن کرنے پر کوئی اختلاف نہیں تھا، میں تو این سی اے سے اس کو فائن آرٹس کی ڈگری کروا رہا تھا اور اس ڈگری کی فیسیں میں خود پے کرتا تھا، اگر میں شوبز کے خلاف ہوتا تو پھر مجھے کیا ضرورت تھی بھاری فیسیں ادا کرنے کی، میں نہ دیتا۔ اب میں اپنی وضاحت سامنے رکھنے لگی ہوں کہ مجھے اس بات سے بھی اختلاف ہے، آپ کے گھر کی بہو نے یہ بتایا تھا کہ میرے سسر شدید برہم ہیں شوبز جوائن کرنے پر، اور حمیرہ کا اور اس کے والد کا صرف اور صرف جھگڑا شروع ہی شوبز سے ہوا تھا، جو کہ کم ہونے کی بجائے ڈے بائی ڈے بڑھتا چلا گیا۔ اب یہاں پر والد صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ لوگ حمیرہ کو یہ کہتے ہیں کہ وہ مالی مشکلات کا شکار تھی، ایسا کچھ نہیں ہے، لوگ جھوٹ بولتے ہیں، وہ تو جب بھی آتی تھی یتیم خانے اولڈ ایج ہوم جاتی تھی، بچوں کو گفٹ دیتی تھی، باقاعدہ ان کو پیسے بھی دیتی تھی، اور جب بھی ڈرامہ کرتی تھی تو لاکھوں روپے اس کے چارج کرتی تھی۔ میں یہاں پر وضاحت یہ دے دوں اور پھر سے یہی کہوں گی کہ مجھے اس بیان پر بھی اعتراض ہے آپ کے۔ وہ اعتراض یہ ہے کہ اگر آپ کی بیٹی مالی طور پر سٹیبل تھی تو کئی مہینے فلیٹ کا کرایہ صرف 40,000 تھا، کیوں ادا نہیں کر پائی؟ 2024 سال ہے اور اپریل کا مہینہ ہے، تب سے کرایہ نہیں دیا، کیوں نہیں دیا؟ اگر جیب میں پیسے تھے تو گھر کے بجلی کے بل کیوں ادا نہیں کیے؟ میٹر کیوں کٹا؟ حالات اس حد تک کیوں آئے؟ اب یہاں پر میں فریکشن فگرز رکھ رہی ہوں اور آپ کو ساتھ ساتھ چیزیں کلیریفائی کر رہی ہوں۔ والد صاحب ایسا بھی کہتے ہیں، میرا بیٹا نوید جب گیا کراچی حمیرہ کی لاش وصول کرنے کے لیے تو پھر وہ فلیٹ پر بھی گیا، اور وہاں پر فلیٹ پر جا کر اس نے فلیٹ کا وزٹ کیا اور یہ مجھے بتایا کہ ابو جی حمیرہ کے فلیٹ کی وارڈروبس میں قیمتی مہنگے ترین کپڑے موجود ہیں۔ اب مجھے یہ بتائیے کہ اگر تو حمیرہ مالی مشکلات کا شکار تھی تو مہنگے کپڑے کیسے لے لیتی تھی؟ یہاں پر بھی مجھے آپ کی اس اسٹیٹمنٹ پر اختلاف ہے، میں نہیں مانتی آپ کی اس بات کو بھی، نہ جانے آپ بلڈ پریشر میں آ کر، نہ جانے آپ ٹراما میں آ کر، نہ جانے آپ عزت بچانے کے چکر میں آ کے، یا کنفیوز ہو کے آپ الٹی سیدھی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں۔ مہنگے کپڑے ہونا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ اس کی جیب میں پیسے تھے۔ اکثر اوقات شوبز کے لوگوں کو سپانسر ڈریسز کر دیے جاتے ہیں جو وہ مختلف ڈراماز میں، شوز میں، شوٹس میں پہنتے ہیں، وہ ان کی ذاتی کپڑے نہیں ہوتے، وہ سپانسر کیے جاتے ہیں جو پہن کر واپس دینے ہوتے ہیں، کچھ کا رینٹ لیا جاتا ہے اور کچھ صرف اور صرف اپنی برانڈنگ کے لیے، مارکیٹنگ کے لیے دے دیے جاتے ہیں۔ بیٹا یہ کہتا ہے اور باپ بھی یہ کہتا ہے، میرے بیٹے نے مجھے بتایا کہ جائے وقوعہ کو دیکھ کر لگتا ہے کہ حمیرہ کو کسی نے قتل کیا ہے، حمیرہ کی طبعی موت نہیں ہے۔ کس نے قتل کیا ہے مجھے اس بارے میں نہیں پتا، البتہ یہ پتا ہے کہ یہ قتل ہے۔ یہ بھی کہتے ہیں محمد اصغر علی صاحب، آپ کو اگر ایسا لگتا ہے تو آپ کو ٹھیک ہی لگتا ہوگا، لیکن ہمارا تعلق جس معاشرے سے ہے، اس عمر کے حصے میں کم سے کم معاشرے کو اتنا تو سمجھتے ہیں کہ اگر آپ کی بیٹی کو کوئی قتل کر دے تو پھر آپ نے جا کر پولیس کو درخواست، کمپلین، پرچہ کروانا ہے، آپ کے گھر آٹومیٹک سسٹم کے تھرو سارا کچھ نہیں آ جائے گا۔ اب مجھے اس بات کا جواب دیجئے کہ والد صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ کیس ہائی پروفائل بن چکا ہے، اس کیس کی تفتیش پولیس کر رہی ہے، ہم اس تفتیش سے مطمئن ہیں۔ مجھے یہ بھی بات آپ کی سمجھ نہیں آتی، اگر آپ مطمئن ہیں تو پھر آپ کیوں کہتے ہیں کہ یہ قتل ہے؟ قتل ہے تو پتا کریں کس نے قتل کیا، آپ نے پتا نہیں کرنا، پولیس نے پتا کرنا ہے، آپ نے درخواست دینی ہے پتا کرنے کے لیے۔ جب سیڑھیاں چڑھتے ہیں نا تو قدم اٹھا کے سیڑھی پہ رکھنا پڑتا ہے تو اگلی سیڑھی آتی ہے، پھر ایک سٹیپ پورا ہوتا ہے، پھر اگلا سٹیپ آتا ہے۔ والد صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر ثابت ہو گیا کہ یہ قتل ہے تو میں اس کیس کو آگے لے کر ضرور چلوں گا،
والدہ صاحبہ یہ کہتی ہیں کہ میں تو اس کے ابا کو رو رو کر یہ کہتی رہی ہوں پتہ کرو میری حمیرہ کا، پتہ کرو میری حمیرہ کا۔ یہ یہی کہتے تھے کہ کراچی میں میرا کوئی جاننے والا نہیں ہے، میں کیسے پتہ کروں، میں کس سے پتہ کروں۔ والدہ تو یہ بھی کہتی ہیں کہ غلطی ہے، ہماری غلطی ہے، ہم نے اپنی بیٹی کا پیچھا نہیں کیا، اگر وہ ہم سے لا تعلقیات رابطے میں نہیں رہی تو ہم بھی پیچھے نہیں گئے، ہم بھی بیٹھ گئے، یہ ہماری غلطی ہے۔ ایک میسج ہے میرا آج کے اس ویلاگ میں اینڈ پر۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ حمیرہ کی اگلی منزلیں آسان فرمائے اور جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ اصغر علی صاحب، سر آپ کی بیٹی قتل ہوئی ہے، آپ کو اس ٹائم یہ چاہیے کہ آپ جائیں، درخواست دیں، FIR کٹوائیں، آواز اٹھائیں تاکہ آپ کی بیٹی کے قاتل کو پکڑا جا سکے اور انصاف ملے۔ بنگلے اور کوٹھیوں والے آپ لوگ ہیں، میں کیسے مان لوں کہ آپ لوگ ٹکٹ کرا کے کراچی نہیں جا سکتے پرچہ کٹانے کے لیے؟ آپ کے ساتھ میڈیا کھڑا ہوا ہے، اس کیس کو ایسے ڈیل کیا گیا جیسے کسی گورنر کا کیس ہے، کسی وزیر اعظم کا کیس ہے، انڈیا تک اس کیس کے متعلق باتیں ہوئی۔ آپ کے ساتھ میڈیا، آپ کے ساتھ فنکار، آپ کے ساتھ پولیس، مگر آپ خود اپنے ساتھ ہی نہیں ہیں۔ اگر باپ مان لیا جائے کہ ضعیف ہے، نہیں ہمت ہوتی، اس ٹائم صحت نہیں ہے، تو بھائی تو جوان ہے نا نوید، وہ بھی کچھ نہیں کہتا۔ تھینک یو سو مچ۔